حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 7 طرح کے آدمی ہوں گے جن کو اللہ اس دن اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا، جس دن اس کے سائے کے سوا کوئی اور سایہ نہ ہوگا۔ اول، انصاف کرنے والا بادشاہ۔ دوسرا، وہ نوجوان جو جوانی میں بھی اپنے رب کی عبادت میں مصروف رہا۔ تیسرا، ایسا شخص جس کا دل ہر وقت مسجد میں لگا رہتا ہے۔ چوتھے، دو ایسے شخص جو اللہ کے لیے باہم محبت رکھتے ہیں اور ان کے ملنے اور جدا ہونے کی بنیاد اللہ کے لیے محبت ہے۔ پانچواں، وہ شخص جسے کسی باعزت اور حسین عورت نے برے ارادے سے بلایا لیکن اس نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں۔ چھٹا، وہ شخص جس نے صدقہ کیا مگر اتنے پوشیدہ طور پہ کہ بائیں ہاتھ کو بھی خبر نہیں ہوئی کہ داہنے ہاتھ نے خرچ کیا۔ ساتواں، وہ شخص جس نے تنہائی میں اللہ کو یاد کیا اور بے ساختہ آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ سو دوستو، اگر آپ کو یہ انفارمیشن پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور ساتھ بنے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ آنے والی ہر اپڈیٹ آپ تک پہنچ سکے۔ اینڈ پلیز لائک، کمنٹ اینڈ شیئر دا ویڈیو۔ تھینک یو۔